العاقبات للمتقين، والصلاة والسلام على سيدين الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين ابن السبيل. محترم صدر صاحب، محترم صاحبان، مسبق معلمین و معلمات، اور میرے دینیوں کے ماں اور بہنوں، آج کے اس تقابلی پروگرام میں میری تقریر کا عنوان ہے رشتہ داروں کے حقوق. محترم سامعین و سامعات، ابھی ابھی آپ کے سامنے جو آیت کریمہ پڑھی گئی ہے اس کا سیدھا سادہ ترجمہ یہ ہے کہ اپنے رشتہ داروں کا حق ادا کیجیے، مسکینوں اور مسافروں کا. اس آیت کریمہ سے معلوم ہوتا ہے کہ رشتہ داروں کے مال اور اخلاق کے ہر قسم کے حقوق کو ادا کرنا چاہیے، محتاجوں اور مسافروں کو قبول کرنا چاہیے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، سورہ نساء. اور اللہ سے ڈرو جس کا نام لے کر تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو، اور رشتوں کا خیال رکھو. یوں تو تمام انسانوں کے حقوق کی رعایت رکھنی ضروری ہے، لیکن رشتہ داروں سے ان کے حقوق کی رعایت اور اس سلوک میں مزید اہتمام ضروری ہے. جیسا کہ قرآن مجید نے صاف کر رکھا ہے، وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ رشتے والے اللہ کی کتاب میں ایک دوسرے کے قریب تر ہے اور ایک مقام پر ارشاد ہے، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى، سورہ نحل. بے شک اللہ تعالیٰ انصاف، حسن سلوک اور قرابت دار یعنی رشتہ داروں کو دینے کا حکم دیتا ہے. معزز سامعین، قرآن مجید کے علاوہ احادیث نبویہ میں رشتہ داروں کے حقوق کو بیان کیا گیا ہے. جیسا کہ قرآن مجید کے علاوہ جس نے نبویہ میں رشتہ داروں کے حقوق کو بیان کیا ہے، یا ایوہ الناس افشوا السلام اقیموا الطعام وصلوا الارحام وسلم اللیل والناس نعام تدخل الجنة بسلام. ترمذی، اے لوگوں سلام کو پھیلاؤ، لوگوں کو فرح دلاؤ، رحموں کو بلاؤ، یعنی رشتہ داروں کو حقوق ادا کرو. اور رات میں جب لوگ سو رہے ہیں تو نماز پڑھو تو تم جنت میں سلامتی کا ساتھ داخل ہو جاؤ گے. اس حدیث کے اندر رشتہ داروں کو حقوق ادا کرنے اور جب تعلق قائم کرنے پر جنت کی خوشخبری سنائی گئی، اور ایسا نہ کرنے پر دوسری حدیث کو جہنم میں ٹھکانہ بتایا گیا ہے. لا يدخل الجنة غافل کہ رشتہ توڑنے والا جنت میں مل جائے گا. اور ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم کا تعلق رحمان سے جڑا ہوا ہے، بچوں کو اس اپنے آپ سے جوڑتا ہے. اللہ پاک نے فرمایا میں بھی اس کو اپنے سے جوڑ لیتا ہوں، اور جو کوئی اسے توڑتا ہے میں بھی اپنے آپ کو اسے توڑ لیتا ہوں، صحیح بخاری. اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں کس کے ساتھ اسے شروع کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیت میں فرمایا، ماں کے ساتھ، پھر باپ کے ساتھ، اور پھر قریب ترین رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا ہے. معزز حضرات، آئیے رشتہ دار حقوق کے تعلق سے ایک واقعہ بھی سن لیجیے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ مجھ سے ایک بڑا گناہ ہو گیا ہے، تو کیا میرے لیے کوئی توبہ ہے؟ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، کیا تمہارے والدین زندہ ہیں؟ اس نے کہا کہ نہیں. تو پھر پوچھا، کیا تیری خالہ زندہ ہے؟ اس نے کہا ہاں، خالہ موجود ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ ان کے ساتھ اچھے سلوک اور برتاؤ سے پیش آیا ہے. ترمذی، اس واقعہ سے معلوم ہوتا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کے علاوہ چچا، چاچی، ماموں، خالہ اور پھوپھی وغیرہ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک انسانی گناہوں کے لیے کردار ہوتے ہیں. میرے اسلامی ماں اور بہنوں، ہم اگر چاہتے ہیں کہ زیادہ دن تک زندہ رہیں اور روزی کو خوب بھرا ہوا نہیں حاصل کریں، تو ہمیں چاہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کریں اور ان کو حقوق کو ادا کریں، کیونکہ سلا رحمی اور قرابت داری کے حقوق کی ادائیگی سے زندگی اور رزق دونوں میں برکت ہوتی ہے. آخر میں اللہ رب العالمین سے چاہے کہ ہمیں رشتہ داروں کو حقوق ادا کرنے کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکراً جزاکم اللہ وحسن جزا. ان کے بعد تشریف لے آئے اسٹیج پر نیہا خاتون اشتیاق، ان کے عنوان ہے فساد کے خاتمہ میں اسلام کا کردار، اور ان کے بعد جو بچے تیار ہیں وہ ہے فہمیدہ عرفان، ان کے عنوان ہے لو میرج.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله لا يحب الفساد. محترم صدر جلسة، حكم صاحبان، اشفق معلمين ومعلمات، اور میرے دیدیوں میں لیماؤں اور بہنوں، آج کے اس تقابلی پروگرام میں میری تقریر کا عنوان ہے فساد کی خاتمہ میں اسلام کا کردار. حضرات، فساد کیا ہے؟ فساد دراصل اسلام کی ضد ہے. قول و فعل اللہ سبحانہ وتعالیٰ ناپسند کرتا ہے اور اس پر واعظ و ذمہ کی دی ہے، وہ فساد ہے. ہر غیر اخلاقی عمل مثلاً زنا، الزام تراشی، چلی کی بتائب، جوئی، حسد، لڑائی، گالی گلوچ فساد ہے. جھوٹ، حق و درد، چوری، بری، وغیرہ، تکری، شراب، پھانسی، سیدھی، شخص وغیرہ گنا فساد ہے. دین سے سری، دین سے بغیر ان کے بولنا، حلال کو حرام اور حرام کو حلال سمجھنا، گمراہی کی دعوت دینا، کفر و شرک بدعت اور منافقت فساد ہے، جو کہ ہمارے معاشرہ میں اپنی برائی تھے. انصاف اور فساد جگڑ کرنے اور کرانے والے موجود ہے. مجلس اور ان کے گفتگو فسادات اور خرافات سے خالی نہیں ہوتی ہے. خرافات پھیلانا، اس کا اوڑھنا اور بچھونا ہوتا ہے. فساد کی آگ جلانے میں اپنی ہوشیاری، کامیابی اور بہادری سمجھتے ہیں. وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ فساد دین اسلام فساد سے پاک ہے اور فسادیوں سے اللہ محبت نہیں کرتا ہے، نہ اس کی مخلوقات محبت کرتی ہے. اللہ تعالیٰ فرمایا ہے، اللہ لا يحب الفساد. وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ فساد مچانے والا ہی در حقیقت خسران میں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وہ یفسدون فی الارض وهم لا يخلصون. مساوات قادر مفسد اور کتنا پرور کو اپنی حرکتوں کا احساس نہیں ہوتا ہے. مومن اسلام اور امن و سکون چاہتا ہے، فساد بگڑ جاتا ہے. فساد بگڑ کے ماحول میں چین و سکون اڑ جاتا ہے، مسلوب ہو جاتی ہے، دین و اخلاق متاثر ہوتا ہے اور دنیا و آخرت میں اللہ کی رحمت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. دین اسلام نے اپنی پیش بہا تعلیمات اور پاکیزہ قوانین کے ذریعے فساد کی تمام جڑوں کو کلا کما کیا ہے. فساد کی مذمت میں بہت ساری آیات نازل ہوئی، متعدد احادیث میں فساد کو بعد میں لا الہ الا اللہ کی بے عزا بتایا گیا. بہت سارے جرائم پر دنیا و آخرت میں سخت سزائیں مقرر کی گئی. فساد کا حکم حدود کی تلفیظ اور تعزیرات کے سزاؤں کے ذریعے معاشرہ کو اپنا امان کا گہوارہ بنایا. اللہ نے فرمایا، انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يسلبوا او تقطع ايديهم وارجلوهم من خلاف او يبقى من الارض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الاخره عذاب عظيم. ترجمہ، جو اللہ اور اس کے رسول سے لڑے اور زمین میں فساد کرتے تھے ان کی سزا یہ ہے کہ وہ قتل کر دیا جائے یا یا مخالف جانے سے ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیا جائے یا انہیں جلا وطن کر دیا جائے. یا تو دنیا میں ان کے لیے جنت میں رسوائی رہی اور آخرت میں ان کے لیے رسوت و عذاب ہے. اس کو عذاب ہے. اس طرح دین اسلام نے فساد مچانے والوں کی صحبتوں سے دور رہنے کی تاکید کی اور اس کی نہ حسن اور نقصانات سے لوگوں کو خبردار کیا. اب میں آپ ہی سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ ہم تمام مسلمان بھائی بہنوں کو فساد اور فسادیوں سے محفوظ رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.